أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، فإن خير الأمور عوازمها وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. محترم حضرات، بزرگو، دوستو، عزیزو، ماں اور بہنوں، سورۃ آل عمران آیت نمبر 200 آخری آیت میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی. اسی کے ساتھ ساتھ سورۃ العنکبوت آیت نمبر 69 جس میں اللہ تبارک و تعالی نے کہا والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا. یہ دو آیتیں آج کی اس خطبے میں ہمارے ساتھ ہیں. تمام تعریفیں اس اللہ تبارک و تعالی کے لیے ہیں جو ہم تمام کا خالق ہے، مالک ہے. درود و سلام ہو میرے اور آپ کے پیارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر، صحابہ پر اللہ کی رحمتیں ہوں، تابعین پر، تبع تابعین پر، محدثین پر، اور قیامت تک اس سچے دین پر عمل کرنے والوں پر اللہ تعالیٰ کی رحمتیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی مہربانیاں ہوں. بزرگوں، دوستو، عزیزو، ماہ رمضان میں روزے کی حالت میں اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں ہم جمع ہیں. اس موقع پر کچھ باتیں ان آیتوں کی روشنی میں، جس کو ہم کہتے ہیں مجاہدۃ النفس، آدمی کا اپنے نفس کے ساتھ جہاد کا کیا معاملہ ہے. انسان کے دشمن ہیں جن سے انسان لڑتا رہتا ہے، کچھ دشمن ہیں جو بظاہر نظر آتے ہیں، کچھ دشمن ہیں نظر نہیں آتے ہیں. جو نظر نہیں آتے ہیں ان دشمنوں کا معاملہ بڑا عجیب ہے اور بڑا سخت ہے، اور ان نظر نہ آنے والے دشمنوں سے جن کی جنگ آپ کی اور میری ہوتی ہے، وہ صدا کی جنگ ہے، اور وہ جنگ ہماری ہے اس نفس سے جو ہمارے دلوں میں دھڑکتا ہے، سینوں میں دھڑکتا ہے. یہ انسان کا اپنا نفس ہے جو اس کے بازوؤں میں رہتا ہے. جب تک اس کے جسم میں جان ہے یہ جنگ جاری ہے، یہ جنگ ختم ہونے والی نہیں. بظاہر دشمن سے کبھی جیت کبھی ہار ہو جاتی ہے، لیکن اس کے ساتھ جو نفس لگا ہوا ہے اس کی جنگ جب تک آپ کے جسم میں، میرے جسم میں حرارت ہے، سانسیں باقی ہیں، اس کی جنگ ہمارے ساتھ جاری ہے. اور اسی کی باتیں، کچھ باتیں ہمارے ساتھ آج کے جمعے کے خطبے میں ہوں گی. امام احمد رحمہ اللہ نے مسند میں اس حدیث کو بیان کیا ہے. ابن حبان نے بھی فضالہ بن عبید رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حجۃ الوداع کے موقع پر خطبہ دیتے ہوئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، الا اخبرکم بالمؤمن، اے لوگو، کیا میں تم کو نہ بتاؤں کہ مومن کون ہے. حجۃ الوداع کے موقع پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کے سامنے خطبہ دے رہے ہیں، کہہ رہے ہیں کہ صحابہ، کیا میں نے تمہیں نہ بتاؤں کہ مومن کون ہے. وہ صحابہ اکرام جنہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جنگیں لڑی،
اپنے ہاتھ پیر کٹوا دیے، بدر کی جنگ ہوئی، احد کی جنگ ہوئی، خندق احزاب کی جنگ ہوئی، بہت ساری جنگیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگیوں میں لڑی، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان سے پوچھ رہے ہیں کیا میں تم کو نہ بتاؤں کہ مومن کون ہے، مومن کون ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر بتایا اور کہا المؤمن من امنہ الناس علی اموالہم وانفسہم، مومن وہ ہے جس سے لوگ اپنے مال اور اپنے جانوں کو بچا لیں، مومن وہ ڈاکو نہیں ہوتا جو لوگوں سے قرضے لے کر مکر جائے، مومن وہ ڈاکو نہیں ہوتا جو جھوٹ بول کر لوگوں کی دولت کو بٹورنے کی کوشش کرے، مومن وہ ڈاکو اور اس طرح کا چور نہیں ہوتا جو ہیلے بہانوں سے بغیر کسی عذر کے لوگوں سے پیسہ بٹورتے پھرے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا مومن وہ بھی نہیں ہوتا جو لوگوں سے زبردستی مال چھینے، کسی کے گھر پر، کسی کی دکان پر، کسی کے مکان پر قبضہ کر کے بیٹھ جائے، کہا کہ مومن نہیں۔ من امنہ الناس، من امنہ الناس علی اموالہم وانفسہم، اگر کوئی ایسا کرتا ہے تو 100 مرتبہ اسے سوچنا چاہیے کہ کیا میں اس کا حق رکھتا ہوں کہ میں اپنے آپ کو مومن کہوں، جو چیز میری نہیں ہے، میں نے اس پر قبضہ جمایا ہوا ہے، کسی کے مال پر، کسی کی دولت پر، کسی کی چیز پر۔ کہا من امنہ الناس علی اموالہم وانفسہم، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پورے حجۃ الوداع کے موقع پر کہہ رہے ہیں کہ مومن وہ ہے جس سے لوگ امن میں رہ جائیں، لوگوں کے مال بچ جائیں، لوگوں کی جان بچ جائیں۔ اور پھر کہتے ہیں والمسلم من سلم الناس من لسانه ویده، مسلمان وہ ہے جس کی زبان سے اور ہاتھ سے لوگ محفوظ رہیں، زبان سے غلط نہ کہے، زبان سے غلط نہ کہے اور وہ ہاتھ سے غلط نہ کرے، کسی کو تکلیف نہ دے، ہاتھ سے تکلیف نہ دے، زبان سے کسی کو تکلیف نہ دے، یہ مسلمان ہے۔ آپ کی زبان سے کسی کو تکلیف ہوتی ہے، گالی گلوچ ہوتی ہے، اور آپ کی زبان سے کسی کی غیبتیں ہوتی ہیں، کسی کے بارے میں آپ کی زبان سے برائی ہوتی ہے، تو آپ کو مجھے سوچ لینا چاہیے کہ کیا ہم اس کے حقدار ہیں کہ اپنے آپ کو مسلمان کہیں۔ والمسلم من سلم المسلمون من لسانه ویده، اور ہمارے ہاتھوں سے کسی کو تکلیف پہنچتی ہے تو پھر بھی آدمی کو غور کرنا چاہیے، المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویده۔ والمجاہد من جاہد نفسہ فی طاعت اللہ، مجاہد وہ ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے بارگاہ میں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی اطاعت میں کوشش کرتا ہے۔ المجاہد من جاہد نفسہ فی طاعت اللہ، ہمارے سارے خطبے کا مضمون یہی ہے، والمجاہد من جاہد نفسہ فی طاعت اللہ، مجاہد ایک وہ ہوتا ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی دشمنوں سے لڑتا ہے، منافقوں سے لڑتا ہے، ایک مجاہد وہ ہوتا ہے جو شیطان سے لڑتا ہے، ایک مجاہد وہ ہوتا ہے جو اپنے نفس سے لڑتا ہے، اپنے نفس سے لڑتا ہے، اپنے نفس کو اللہ تعالیٰ کی عبادت کی طرف جھکاتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کی طرف موڑتا ہے۔ والمجاہد من جاہد نفسہ فی طاعت اللہ، والمہاجر، المہاجر وہ ہے من ہجر الخطایا والذنوب، جو اپنی غلطیوں کو چھوڑ دے، خطاؤں کو چھوڑ دے، وہ مہاجر ہے۔ اے میرے دوستو عزیزو، ماں اور بہنوں، میرے اور آپ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حجۃ الوداع کے موقع پر یہ خطبہ دے رہے ہیں اور مسلمانوں کو، صحابہ کرام کو بتا رہے ہیں کہ مومن یہ ہے، مسلمان یہ ہے، مہاجر یہ ہے، اور کہا کہ مہاجر کے مجاہد یہ ہے، من جاہد نفسہ فی طاعت اللہ، من جاہد نفسہ فی طاعت اللہ، اپنے نفس کو اللہ تعالیٰ کی اطاعت میں جھکانا، اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی پر مجبور کرنا، یہ آپ کا اور میرا فرض ہے، یہ سب سے بڑا جہاد ہے۔ ابن قیم رحمہ اللہ روضۃ المحبین دوسری کتابوں میں لکھتے ہیں کہ سب سے بڑا جہاد یہ ہے کہ آدمی اپنے نفس کو کچلے، ہون نفس، جو ہم اپنی مرضی کے پیچھے بھاگتے ہیں، اور جب تک ہم اپنے نفس کو نہیں کچلیں گے، اللہ تعالیٰ کی اطاعت پر اسے مجبور نہیں کریں گے، ظاہری دشمنوں سے لڑ نہیں سکیں گے۔ مجھے افسوس ہوتا ہے،
کہ ہم روتے ہیں کہ ہمارے پیچھے دشمن لگے ہوئے ہیں جو ہماری تہذیب کو بدل رہے ہیں، ہماری ثقافت کو بدل رہے ہیں، ہمارے اسلام پر حملے کر رہے ہیں، ہماری نمازوں پر حملے کر رہے ہیں، ہماری شادی بیاہ طلاق کی چیزوں پر حملے کر رہے ہیں، لیکن ہم ہیں کہ بدلنے کو راضی نہیں۔ اگر ہم اپنے نفس کو کنٹرول نہیں کر سکیں، اگر ہم اپنے نفس کو نمازوں کا پابند نہ بنا سکیں، ادا الواجبات واجبات کی ادائیگی پر اسے پابند نہ بنا سکیں، وترک المحرمات حرام چیزوں کو چھوڑنے پر اپنے نفس کو مجبور نہ کر سکیں، الشبہات والشہوات شہوتوں سے اپنے نفس کو دور نہ رکھ سکیں، شبہات سے اپنے آپ کو نہ بچا سکیں، اور پھر ایک دوسرے کو میسج کرتے رہیں، دیکھو وہاں وہ مسلمان مارا گیا، یہاں یہ مسجد جلائی گئی، وہاں دین کے نام پر یہ حملے کیے گئے، وہاں کسی مسلمان کو بے دریغ گائے کے نام پر قتل کیا گیا، دیکھو کیا کیا ہوتا ہے۔ ارے خود ہم تو بدلیں، اپنے نفس کو بدلیں۔ رمضان آتا ہے تو بدل جاتے ہیں، رمضان جاتا ہے تو پھر ہم بدل جاتے ہیں۔ ایسے مسلمان جن کی مسلمانی کا کوئی ٹھوس ثابت قدمی نہ ہو، ان کے ایمان میں کوئی ثابت قدمی نہ ہو، اور وہ بالکل ایسے جیسے ہوا کی طرح چلو ادھر کی ہوا ہو جدھر کی بدل جاتے ہوں۔ اسی لیے ابن قیم رحمہ اللہ نے فرمایا، جب تک تم مجاہدت النفس اپنے نفس سے جہاد نہیں کرو گے، اور یہ کوئی آسان کام نہیں ہے اپنے نفس سے جہاد کرنا۔ سلف کہتے ہیں، عالجت نفسی 20 سنہ، ابن سیرین نے کہا کہ مجھے نفس کو بناتے بناتے 20 سال لگ گئے، مجھے اپنے آپ کو سدھارتے سدھارتے 20 سال لگ گئے۔ کسی نے کہا 40 سنہ، مجھے اپنے عالجت نفسی 20 سنہ، اور کسی کو بناتے بناتے اپنے آپ کو 40 سال لگ گئے۔ جب تک ہم اپنے آپ کو نہیں بنائیں گے، اپنے نفس کو نہیں کچلیں گے ایسے کہ بالکل ہمارا نفس اللہ تعالی کی عبادت میں بالکل سرنگو نہ ہو جائے، تب تک ان دشمنوں پر قابو پانا مشکل ہے۔ کیسے قابو پا سکتے ہیں یہ غریب مسلمان، یہ ان پڑھ مسلمان، جبکہ ان کا مد مقابل دشمن مالدار ہے، صلاحیت والا ہے، اور علم والے ہیں، اور ان لوگوں سے ہمارا مقابلہ ہے، اور ہمارے اندر تقوی کی دولت نہ ہو، اپنے نفس کی تیاری نہ ہو۔ جیسے اللہ نے کہا، یا ایہا الذین آمنوا اصبروا، ایمان والو تم صبر کرو، یعنی اللہ تعالیٰ کی اطاعت میں اپنے نفس کو جھکائے رکھو، صبر کرو، وصابروا ایک دوسرے کو تھامے رکھو، وصابروا ورابطوا اور اللہ کی راہ کی جہاد میں لگے رہو، واتقوا اللہ۔ دوستو عزیزو، ابن قیم رحمہ اللہ نے اسی لیے بتلایا کہ سب سے بڑا جہاد دشمنوں سے لڑنے سے بھی بڑا جہاد اپنے نفس سے لڑنا ہے، اپنے نفس کو کچلنا ہے۔ جو قوم تقلید کے پنجے سے نکل نہ سکے، جو قوم نمازوں میں اپنے صفوں کو درست نہ کر سکے، جو قوم ایک دوسرے کے جذبات کو برداشت نہ کر سکے، جو قوم ایک دوسرے کے خیالات کو ایک سمجھ نہ سکے، اور اللہ اور اس کے رسول کے راستے پر چل نہ سکے، وہ ان کافروں کا مقابلہ کیا کر سکتی ہے؟ ان کافروں کے مقابلے کے لیے ضروری ہے کہ ہم اپنے نفس کا مقابلہ کریں، اپنے نفس کا مقابلہ کریں، شیطان کا مقابلہ کریں۔ رمضان المبارک کا یہ موقع سب سے بہترین موقع ہے جس میں ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کی ان آیتوں کی روشنی میں اپنے نفس کو سدھارنے کی کوشش کریں گے۔ اسی لیے ابن قیم رحمہ اللہ نے کہا، کہتے ہیں، اکمل الناس ہدایتا اعظمہم جہادا، سب سے با ہدایت آدمی وہ ہوتا ہے جو سب سے بڑا مجاہد ہوتا ہے، جو جتنا جہاد کرے گا اللہ تبارک و تعالیٰ اسے اتنی ہدایت دیں گے۔ وَأَفْرَضُ الْجِهَادِ جِهَادَ النَّفْسِ، اور سب سے بڑا جہاد نفس کا جہاد ہے۔ وَجِهَادُ الْهَوَى، یعنی نفسانی خواہشات کو کنٹرول کرنا، نفسانی خواہشات کو کنٹرول کرنا۔ وَجِهَاد، اور کہا کہ وَجِهَادُ الشَّيْطَان، شیطان سے جہاد کرنا۔ کتنے لوگ ہیں، کتنے نوجوان ہیں، کتنے بچیاں ہیں جو شیطان کے شکنجے میں پھنس جاتے ہیں، کتنے لوگ ایسے ہیں؟ کہا کہ ان سے اگر قابو ہم پالیں، شیطان پر ہمارا قابو ہو جائے۔ اسی لیے کہتے ہیں،
فمن جاهد هذه الاربع فی اللہ ہداہ اللہ سبیلہ سبیل رضاہ الموصلہ الی جنہ، جو شخص شیطان پر قابو پالے گا، اپنے نفس پر قابو پالے گا، اللہ تبارک و تعالی اسے جنت کا راستہ بتلائیں گے. ولا یتمکن، اور ظاہری دشمن پر ہم قابو نہیں پا سکیں گے جب تک اپنے نفس کو کنٹرول نہیں کر سکیں گے. دوستو، عزیزو، ماں اور بہنوں، نفس کی جب بات آتی ہے، نفس کے معنی جیسے آپ کہیں گے کہ آدمی کا اپنا جو نفس ہوتا ہے، آپ کی جو مرضی ہوتی ہے، جس کے پیچھے آپ چلے جاتے ہیں، اللہ رسول کی باتوں کا خیال نہیں رہتا، جیسے آپ کا دل کہتا ہے ویسے آپ چلے جاتے ہیں. کہا کہ یہ تین قسم کے ہوتے ہیں، اور نفس کی سب سے پہلی حیثیت یہ ہے کہ وہ آدمی کو برائی کا حکم دیتا ہے، برائی کے راستے پر لے جاتا ہے. اور جسے کہا وما ابرئ نفسی ان النفس لامارۃ بالسوء، نفس ہمیشہ آدمی کو برائی کی طرف لے جاتا ہے. اس کے سامنے خیر کے راستے ہوں گے، نیکی کے راستے ہوں گے، لیکن وہ برائی کے راستے پر لے جائے گا. یہ پہلی قسم ہے. دوسری قسم، کبھی برائی پر آدمی کو ابھارتا ہے، لیکن برائی کرنے کے بعد اسے احساس بھی دلاتا ہے کہ تم برائی کر رہے ہو. اور یہ ہے کہ لوامہ، آدمی اسے ملامت کرتا ہے، لا اقسم بیوم القیامہ ولا اقسم بالنفس اللوامہ. اللہ تبارک و تعالی نے اس نفس کی قسم کھائی کہ کبھی آدمی کے دل میں ہوتا ہے کہ میں نے غلط کر دیا، میں نے کوئی کام غلط کر دیا، مجھے توبہ کرنا چاہیے. یہ نفس لوامہ ہے. یہ دوسری قسم ہے. ایک تیسری قسم ہے نفس مطمئنہ. آدمی کو جب نیکی کرتا ہے تو بڑی خوشی ہوتی ہے، کسی غریب کی مدد کرتا ہے تو بڑی خوشی ہوتی ہے، جس کے بارے میں اللہ کل قیامت کے دن کہیں گے یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیہ مرضیہ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی. یہ تینوں نفس ہیں جو آپ کے ساتھ لگے ہوئے ہیں، اور اس میں سے جو پہلی قسم ہے جو آپ کو گناہوں پر مجبور کرتی ہے، اسے آپ کو کنٹرول کرنا ہے اور اسے آپ کو صحیح راستے پر لانا ہے. اور اسی طرح کہتے ہیں آدمی کا سب سے بڑا ظلم اپنے نفس کے ساتھ ہوتا ہے. آدمی اپنے نفس پر ظلم کرتا ہے جب اسے خیر کے راستے پر نہیں لے جاتا، برائی کے راستے پر چھوڑ دیتا ہے، اپنے نفس کو کنٹرول نہیں کر پاتا ہے، تو یقیناً وہ اپنے نفس پر ظلم کرتا ہے. جیسے کہتے ہیں کیسے کیسے کہاں کہاں آپ ظلم کرتے ہیں ہم بتائیں گے. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں توجہ چاہتا ہوں، خاص کر جو بچے ہیں، جوان ہیں، سنیے. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے، صحیح حدیث ہے، جس میں وہ کہتے ہیں حجبت النار بالشہوات، اللہ تعالیٰ نے جہنم بنایا اور جہنم پر ایک پردہ ڈال دیا، ایک پردہ ڈال دیا، پردے سے اس کو ڈھانک دیا، اور وہ پردہ ہے شہوتوں کا. شہوت، شہوت المال، شہوت اللذات، شہوت النساء. دنیا میں آدمی کئی چیزوں کی خواہش کرتا ہے، عورتوں کی خواہش ہے، مال کی خواہش ہے، کھانے کی خواہش ہے. ابن تیمیہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو لذتیں پیدا کی ہیں، کہا کہ اچھی طرح کھاؤ، عبادت کرو، لیکن زیادہ مت کھاؤ. اور یہ عورتوں کی جو لذت پیدا کی ہے، نسل کو باقی رکھنے کے لیے پیدا کی ہے. یہ چیزیں اللہ تعالیٰ کی نعمت ہیں، لیکن وہ حد سے گزر جاتی ہیں تو زحمت بن جاتی ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ کی حدود کا لحاظ نہ کیا جائے تو وہ زحمت بن جاتی ہیں. تو کہتے ہیں کہ بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں اس حدیث میں ہی بتایا گیا اللہ تعالیٰ نے جنت بنا دی، اس پر ایک پردہ لگا دیا شہوتوں کا، شہوتوں کا پردہ لگا دیا. اور کہتے ہیں وحجبت الجنت بالمکارہ، اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنت بنائی تو اس پر ایک پردہ لگا دیا ناپسندیدہ چیزوں کا. کیسے؟ کہا فالنفس قد تشتہی الزنا، کسی کا دل ہے برائی، بدکاری کرنا چاہتا ہے، زنا کرنا چاہتا ہے. فإن طاوع، اگر وہ بدکاری کر لیتا ہے، زنا کر لیتا ہے، تو جہنم میں وہ جاتا ہے. اللہ تعالیٰ نے وہ شہوتوں کا پردہ لگا دیا کہ دیکھو اس پردے کی طرف نہ جاؤ ورنہ پیچھے جہنم ہے. بدکاری سے بچ جاؤ گے تو جہنم سے بچ جاؤ گے، اگر اس پردے کو پھاڑو گے اور شہوتوں میں مبتلا ہو جائے گے تو اس کے پیچھے جہنم ہے. قد تشتہی ترک الصلاۃ،
ایک آدمی ہے نماز چھوڑنا چاہتا ہے، نماز پڑھنا نہیں چاہتا، اس کا دل چاہتا ہے کہ نماز نہ پڑھوں، سستی میں ہے اور وہ نہیں پڑھے گا، اپنے نفس کی بات مانے گا، دل کی بات مانے گا، تو پیچھے جہنم ہے، نعوذ باللہ، اس نے وہ پردہ پھاڑا اور پیچھے جہنم ہے۔ اور کس کوئی دین کو گالی دینا چاہتا ہے، مذاق کرتا ہے، نماز کا مذاق کرتا ہے، داڑھی کا مذاق کرتا ہے اور اپنے نفس کی اطاعت کرتا ہے اس معاملے میں، تو کفر ہے اور پھر جہنم اس کا انتظار کرتی ہے جیسے جیسے وہ کرتا ہے۔ خط تشتہر ربا، کوئی اور ہے جو سود کی خواہش رکھتا ہے، انٹرسٹ کھانا چاہتا ہے اور انٹرسٹ کا پیسہ دوسروں کو کھلاتا ہے، اور وہ اگر بالکل ویسے کرتا ہے تو جہنم کا پردہ اس نے پھاڑ دیا اور اس کے پیچھے جہنم ہے۔ یہ ساری چیزیں ہیں۔ اور کہا قد تشتہی النفس قطیعۃ الرحمہ، کبھی اس کا دل چاہتا ہے کہ میں رشتہ داری کاٹ دوں، رشتہ داروں سے اچھا سلوک نہ کروں، وہ رشتہ داری کاٹ دیتا ہے تو پیچھے جہنم ہے۔ اور یہ ساری چیزیں جہنم کا پردہ ہیں، نماز کا چھوڑنا، رشتے قطع رحمی کرنا، رشتے داری توڑ لینا، سود کا پیسہ کھانا، انٹرسٹ کا پیسہ کھانا اور کسی کا پیسہ حرام طریقے سے لینا، یہ ساری چیزیں جہنم کا پردہ ہیں۔ جو ان چیزیں کرے گا پیچھے جہنم اس کا انتظار کر رہی ہوگی۔ اور اسی طرح کہا حجبت الجنۃ بالمکارہ والجنہ، اور کبھی آدمی جہاد کو ناپسند کرتا ہے، نفس کو کنٹرول کرنا اس کے لیے مشکل ہے، اگر کنٹرول کر لیتا ہے تو اس کے لیے جنت ہے۔ قد تکرہ المحافظۃ علی الصلاۃ، نمازوں کی پابندی مشکل ہے، اگر ان مشکل کے باوجود نمازوں کی پابندی کر لیتا ہے تو اس کے لیے جنت ہے۔ اور جو چیزیں جس میں آپ کے نفس کو مشکلیں پیش آتی ہیں، کتب علیکم القتال وہو کرہ لکم، آپ ناپسندی کے باوجود، کبھی آدمی اپنے شادی بیاہ میں، بچے اور بیٹے کی شادی میں اسٹیج سجانے کے لیے لاکھوں روپے خرچ کرتا ہے، لیکن کسی غریب کو، کسی ادارے کو، کسی مسجد کو، کسی مرکز کو پیسہ دیتے ہوئے جی کھینچنے لگتا ہے کہ کیسے میں اس کو چندہ دوں، کیسے میں پیسہ دوں، آپ کا نفس چاہتا نہیں ہے لیکن آپ دیں گے۔ حجبت الجنۃ بالمکارہ، یہ جنت ہے جو ناپسندیدہ چیزوں سے ہے، اور جو چیزیں جو آپ کو ناپسند ہیں اور نفس آپ کا پسند نہیں کرتا اسے بجا لائیں گے تو آپ کو اللہ تبارک و تعالی جنت دیں گے۔ اسی طرح ایک بات یہ بھی ہے کہ آپ اپنے نفس کے خلاف کیسے جہاد کریں، کیسے جہاد کریں آپ اپنے نفس کے خلاف۔ پہلے سلف ایک مثال بیان کرتے ہوئے بتاتے ہیں کہ ایک جنگلی جانور ہے جو ایک آدمی کو جنگل میں بھگا رہا ہے، پیچھے شیر چیتا پڑا ہوا ہے، بھاگتا بیچارہ ایک درخت پر چڑھ گیا اور وہاں اس نے ایک ڈالی پکڑ لی، درخت کی ڈالی پکڑ لی، جیسے سلف اپنی کتابوں میں لکھتے ہیں سمجھاتے ہیں۔ اب دیکھا، نیچے دیکھا، بڑا سا گڑھا ہے اور اس میں سانپ بیٹھا ہوا ہے، بڑا سا ناگزدہ بیٹھا ہوا ہے، اور دو چوہے ہیں جو اس کے پکڑے ہوئے ٹہنی کو کاٹ رہے ہیں، ایک کالا چوہا، ایک سفید چوہا، اور نیچے بڑا سا گڑھا، اس میں سانپ، اوپر جس ڈالی کو پکڑا ہے چوہے اسے کاٹ رہے ہیں، اور اس کی حالت یہ ہے کہ اس حالت میں بھی بازو اسے شہد کا ایک چھتا نظر آتا ہے، اس میں سے شہد ٹپک رہا ہے اور یہ بیچارہ شہد چاٹ رہا ہے، نیچے گڑھا ہے اور ڈالی کٹ رہی ہے اور وہ شہد چاٹنے میں لگا ہوا ہے، اسے نہیں پتا کہ کیا ہونے والا ہے، ہوتا کیا ہے، ڈالی کٹتی ہے، آدمی اس گڑے میں گرتا ہے، اور گڑے میں جو کچھ ہے، سلف کہتے ہیں کہ یہ نیچے جو گڑا ہے وہ قبر کا گڑا ہے، وہ دو چوہے جو ڈالی کو کاٹ رہے ہیں وہ رات اور دن ہیں، کالا چوہا اور سفید چوہا، اور وہ شہد جو چاٹ رہا ہے وہ دنیا ہے، ملذات دنیا، دنیا کی لذتیں، چاٹنے میں مست ہے، پتا نہیں کہ کب ڈالی کٹ جائے، کب وہ گڑھے میں گر جائے۔ آدمی کو احساس کرنا چاہیے، اپنے نفس کو کچلنا چاہیے، اپنے نفس کو کنٹرول کرنا چاہیے اور سوچنا چاہیے کہ جب تک میں اپنے نفس کو کنٹرول نہ کروں۔ اسی لیے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بتاتے تھے حاسبوا انفسکم قبل ان تحاسبوا، لوگو اپنا محاسبہ کرو اس سے پہلے کہ تمہارا حساب حشر میں لیا جائے، وزنوا، اپنے اعمال کو وزن کر لو اس سے پہلے کہ کل حشر میں
اللہ تبارک و تعالی میزان میں تمہارے اعمال کا وزن کریں, تو ہم بتانا چاہتے ہیں کہ کیسے آپ اپنے نفس کے خلاف جہاد کریں, ویسے جیسے یوسف علیہ السلام نے کیا. ریشم کا بستر ہے اور ملک مصر, عزیز مصر کی بیوی ہے جو گناہ کی دعوت دیتی ہے, لیکن یوسف علیہ السلام کی زبان پر یہی ہے, قال معاذ اللہ, میں اللہ کی پناہ مانگتا ہوں, میں ایسا گناہ نہیں کر سکتا, ایسا گناہ نہیں کر سکتا. دیار غریب میں ہیں, اجنبی ہیں اور محکوم ہیں, لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کا ڈر اتنا ہے, کہہ رہے ہیں قال معاذ اللہ. کتنے ہمارے بچے ہیں, فحش دیکھیں, گناہ دیکھیں, برائی دیکھیں, چاہے وہ اپنے ہاتھوں میں رکھیں موبائل میں ہوں, چاہے اپنے کمپیوٹر میں ہوں, چاہے لیپ ٹاپ میں ہوں, چاہے چلتی پھرتی گناہوں کی تصویریں ہوں, چاہے ٹی وی کی اسکرین پر ہوں, اور کہیں قال معاذ اللہ. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں بتایا, سبعت یضلہم اللہ یوم لا ظل الا ظلہ, سات وہ آدمی جن میں وہ آدمی, دعت امراۃن دعت امراتن ذات حسب و جمال, جس کو کسی عورت نے فحش کی دعوت دی ہو, جو خوبصورت بھی ہو, مالدار بھی ہو, لیکن وہ آدمی کہے انی اخاف اللہ, میں اللہ سے ڈرتا ہوں. یہ ہے کہ آپ نے اور میں نے اپنے نفس پر جیت حاصل کر لی, ہم جیت گئے, اللہ تعالی نے ہماری حفاظت کر لی. تو معلوم یہ ہوتا ہے اللہ کا ڈر, وہ ڈر جیسے یوسف علیہ السلام نے جس کا اظہار کیا, اور وہ جس کو حدیث میں بیان کیا گیا, آپ اس کا سہارا لیں. اور دوسری چیز جس کے بارے میں کہا کہ ہر چیز, ہر جنگ لڑنے کے لیے ویپنز کی ضرورت پڑتی ہے. دشمنوں سے لڑنے کے لیے پہلے زمانے میں تیر و تلوار کی ضرورت پڑتی تھی, اور آج کے زمانے میں گن کی ضرورت پڑتی ہے, بم کی ضرورت پڑتی ہے, اور دشمنوں سے جنگ لڑنے کے لیے. لیکن یہ جنگ لڑنے کے لیے صبر کی ضرورت پڑتی ہے, اپنے نفس سے جنگ لڑنے کے لیے آپ کو صبر کی ضرورت پڑے گی. جتنا صبر آپ کے دل میں ہوگا, جیسے آپ صبر کریں گے ویسے یہ جنگ جیت جائیں گے. آپ اپنے نگاہوں کو نیچے رکھیں, اپنے نفس کے خلاف جنگ لڑنے کے لیے اپنے نگاہوں کو نیچے رکھیں. ہمیشہ یہ تصور کریں کہ میرا رب میرا مراقبہ کر رہا ہے, رقیب, اللہ تعالیٰ رقیب ہے, پل پل کی خبر اللہ تعالیٰ میری رکھ رہا ہے, میں گناہ نہیں کر سکتا, میں اپنے نفس کو کنٹرول میں رکھتا ہوں, اب میں اپنے نفس کو اللہ تعالیٰ کی بندگی میں جھکائے ہوئے ہوں. تیسری چیز کہا کہ الزواج, اگر نوجوان ہے اپنے نفس کو کنٹرول میں رکھنا چاہتا ہے تو شادی کرے, شادی کرے. جوان ہو چکا ہے, کمانے کی اور پالنے کی صلاحیت ہے تو کہا کہ شادی کرے, نہیں رکھ سکتا ہے تو روزہ رکھے. رمضان کے روزے آپ کی نفس کی تربیت کا بہترین ذریعہ ہیں. اور چوتھی چیز کہا کہ آپ ایسے جگہوں کے قریب نہ جائیں جو آپ کے جذبات کو بھڑکاتے ہوں, ایسی جگہ جہاں عورتیں ننگی تھرکتی ہوں, کم لباس والی عورتیں ہوں, جہاں گانے بجانے ہوں, آلات موسیقیاں ہوں, ایسے جگہ آپ نہ جائیں اور سبب نہ بنیں. جیسے اللہ تعالیٰ نے کہا وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا إِنَّهُ كَانَ فَاحِشَةً وَمَقْتًا وَسَاءَ سَبِيلًا, اے لوگو زنا کے قریب مت جاؤ, کہ معلوم یہ ہوا کہ زنا کے وسائل اختیار نہ کرو. آج کے زمانے میں یہ ساری چیزیں, چاہے وہ فیس بک ہو چاہے انٹرنیٹ ہو, ہمیں کہتے ہیں کہ یہ ایک فائدہ اٹھانے کی چیز ہے, دعویٰ بھی اس سے آپ کر سکتے ہیں, لیکن کون کر سکتے ہیں؟ آپ ان چیزوں میں جائیں گے, بھلے آپ اپنی مقصد کے لیے جائیں گے, اپنی مطلوب چیز وہاں ڈھونڈ رہے ہوں گے, لیکن ادھر ادھر رائٹ سائڈ لیفٹ سائڈ بہت ساری ایسی چیزیں آ جاتی ہیں جن کو آپ نے مانگا نہیں ہے, لیکن وہ خود دیتا ہے تاکہ آپ دیکھیں, دیکھیں آپ کے تقوے میں, آپ کے پائے ثبات میں تزلزل آ جائے, آپ کے پیر ڈگمگا جائیں, آپ تقوے کے راستے سے ہٹ جائیں, گناہوں کے دلدل میں پھنس جائیں. یہ چیزیں جب چھوٹے بچوں کے ہاتھوں میں جاتی ہیں, العیاذ باللہ, کیا سے کیا ہو جاتا ہے. یہ چیزیں جب جوان بچیوں کے ہاتھوں میں جاتی ہیں, کیسے ان کے پیر پسل جاتی ہیں, ایک ایک چیز ان کی زندگی کو بدل دیتی ہے. اگر کوئی جوان بچی یہ چیزیں دیکھ لے تو اس کی زندگی بدل جائے گی, العیاذ باللہ. ایک نوجوان باپ, ایک نوجوان بھائی ان چیزوں کا احساس کرے. میں نہیں کہتا, اس کا میں مخالف نہیں ہوں کہ اس چیزوں سے فائدہ اٹھانا چاہیے, لیکن اس کو کنٹرول کرنا چاہیے. اور کہا کہ ان چیزوں کے آدمی قریب نہ جائے, اور کہا الدعاء,
ایک اور چیز میں بتاؤں گا، اپنے نفس کو کنٹرول کرنے کے لیے آپ اور ہم دعا کریں، اللہ کے بارگاہ میں دعا کریں، قال رب السجن احب الی مما يدعوننی الی والا تصرف عنی کیدہن اصب الیہن واکم من الجاہلین۔ یوسف علیہ السلام نے ہی دعا کی، قال رب السجن احب الی، اے اللہ میرے لیے تو جیل اچھا ہے، یہ عورتیں جس گناہ کی طرف مجھے بلا رہی ہیں، یہ گناہ میں نہ جاؤں۔ کون ایسا نوجوان ہے جس کا اکاؤنٹ نہ ہو؟ ہے، کچھ لوگ اس سے اچھا فائدہ اٹھا رہے ہیں، کچھ لوگ دعویٰ کر رہے ہیں، بہت سارے نوجوانوں کے ہاتھوں کئی لوگ مسلمان ہو چکے ہیں، لیکن کتنے ایسے لوگ ہیں؟ اس کے علاوہ کتنے ایسے لوگوں کی تعداد ہے صرف دوستی بڑھانے کے لیے، فحش کے لیے، منکرات کے لیے ان چیزوں کا استعمال کرتے ہیں۔ پھر آپ کا اپنے نفس پر کیا کنٹرول باقی رہا؟ آپ کا نفس شیطان کے تابع ہے، اور شیطان ہے شکوک سے، شبہات سے آپ کے خلاف جنگ کر رہا ہے۔ اس کو کچلنے کی کوشش کیجئے، اس پر فتح پانے کی کوشش کیجئے، اور بہت ساری باتیں ہمارے ساتھ ہیں۔ آخر میں پھر ایک بار آپ کو میں بتاؤں گا کہ ہم جس ماحول میں جی رہے ہیں وہ ماحول اپنے آپ کو تیار کرنے کا ماحول ہے، اپنے آپ کو تیار کیجئے۔ وَعِدُّوا لَهُم مَّا اسْتَطَعْتُم مِّن قُوَّةٍ وَبِالرِّبَاطِ الْخَيْلِ، قوم کے مغلوب اور قوم کی ذلت، قوم کی قسم پرسی کا رونا مت روئیے، اور لوگ خود روتے ہیں دوسروں کو رلاتے ہیں۔ ہم کہتے ہیں کہ جب ہم اپنے آپ کو کنٹرول کر لیں، اپنے نفس کے بادشاہ بن جائیں، اسے اللہ تعالی کی اطاعت میں جھکا لیں، تو یاد رکھیں دنیا کی کوئی طاقت آپ کو مغلوب نہیں کر سکتی، دنیا کی کوئی طاقت آپ کو ستا نہیں سکتی۔ لیکن جو لوگ اپنے کپڑوں کو ٹخنے سے اونچا نہ رکھ سکیں اور اللہ رسول کی اطاعت میں، تابع داری میں زندگی گزار نہ سکیں، اور سنت کے مطابق نماز نہ پڑھ سکیں، سنت کے مطابق اپنے ہاتھوں کو سینے پر نہ رکھ سکیں، رفع الیدین نہ کر سکیں، دعویٰ کریں کہ نہیں ہمارے آبا و اجداد سے یہی طریقہ ہے، ہمارے بابا اسی کرتے تھے، ہم ایسے کریں، یہ لوگوں کا کیا کہیں؟ کہا کہ اسی لیے ابن قیم رحمہ اللہ نے کہا، چار چیزیں بتائیں کہ علم حاصل کرنا یہ جہاد ہے، اس علم کو دوسروں کو سکھانا یہ جہاد ہے، علم کے مطابق عمل کرنا یہ جہاد ہے، اور اس راہ میں پیش آنے والی مشقتوں اور مصیبتوں کو برداشت کرنا یہ جہاد ہے۔ جب تک ان چار چیزوں پر عمل کر لیں گے آپ ربانیین کہلائیں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے نفس کو ہمیں کنٹرول کرنے کی توفیق دے۔ رمضان کا موقع ہے، روزے کی حالت میں ہیں، اس سے بہتر موقع کبھی نہیں آئے گا۔ اپنے نفس کو کنٹرول کیجئے، فحش سے، منکرات سے، برائیوں سے، شیطان کی تابعداری سے، شیطان کی اتباع سے، ہوا پرستی سے، نفس پرستی سے، اتباع نفس سے اپنے آپ کو بچائیے۔ دیکھیے اللہ تعالیٰ کیسی کیسی نعمتیں آپ کو مجھے عطا کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ جتنے موجود ہیں تمام کی دعاؤں کو شرف قبولیت بخشے۔ اے الہ العالمین، ہم میں سے جو بیمار ہیں انہیں شفایابی عطا فرما، شفائے کاملہ عطا فرما۔ جو مصیبت زدہ ہیں اللہ ان کی مصیبتوں کو دور فرما دے، جو پریشان ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما دے۔ اے الہ العالمین، ہم میں سے جو لوگ قرض دار ہیں ان کے قرضوں کی ادائیگی کا ذریعہ فرما دے۔ اے الہ العالمین، ہم میں سے جو لا ولد ہیں انہیں اولاد کی نعمتوں سے مالا مال فرما۔ جو لوگ اپنے بچوں کی نافرمانی سے پریشان ہیں اللہ ان کو اپنے ماں باپ کا مطیع اور فرما بردار بنا دے۔ اے الہ العالمین، ہم میں سے جو تاجر ہیں ان کی تجارتوں میں برکت عنایت فرما، حلال روزی عنایت فرما۔ اے اللہ، ہم تمام کی زندگیوں پر رحم فرما۔ اے اللہ، مسلمانوں کو الغلبہ عطا فرما۔ دنیا کے کونے کونے میں جو لوگ تیری مدد اور نصرت کے لیے لڑ رہے ہیں، اے اللہ تو ان کا مددگار، حامی، ناصر بن جا۔ اے الہ العالمین، تمام وہ مسلمان جو دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں ان کے خبروں کو نور سے بھر دے۔ اے الہ العالمین، جو بیمار ہیں انہیں شفایابی عطا فرما۔ آمین۔ صدق اللہ العلی العظیم، ونفعنی ویاکم بالآیات وذکر حکیم، انہ تعالی جواد ملک کریم بر رؤوف الرحیم۔